बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? खैरियत है? सर्दी का मौसम है, एहतियात करें। सर्दी का जो है ना, बुजुर्गों को सर्दी में कम निकलना चाहिए और बच्चों की भी एहतियात करें, उनको भी सर्दी पे ना ले जाएं। आज मैं एक अहम टिप्स लाया हूं। ऐसे लोग जिनका वजन बढ़ता जा रहा है, वजन बढ़ने की वजह से वो बहुत परेशान है, क्योंकि ये मसला औरतों में भी है और मर्दों में भी है। इसका मेन प्रॉब्लम तो जो है ना, वो ब्रॉयलर गोश्त है, मुर्गी, फार्मी मुर्गी का गोश्त है। मेन जो मेरे ख्याल के मुताबिक है कि क्योंकि फार्मी मुर्गी को देखें, जिसका हम गोश्त खाते हैं, तो वो कितनी सुस्त होती है, जो अपने टांगों पे अपना वजन नहीं उठा सकती, चलने से कासर होती है। उसी का गोश्त खाते हैं। उसका गोश्त खाने से कुछ तो हमारे जिस्म पर भी असर होता है। जैसी चीज खाते हैं उसकी तासीर हमारे जिस्म में, हमारे आज़ा पर जरूर ज़ाहिर होती है। तो पहली तो ये बात है कि कोशिश करें कि ये फार्मी मुर्गी कम से कम इस्तेमाल करें, सब्जियों पे ज़्यादा जोर दें, क्योंकि ये चीज़ इंसान को ज़्यादा फैटी की तरफ ले जा रही है। आज मैं आपके साथ एक अहम चीज़, जो शायद आपने पहले ना सुना हो नाम, ये है अमलोक। ये देखें, ये एक फ्रूट है, ड्राई फ्रूट है, अमलोक। इसको अमलोक, ये बेरी के दाने के बराबर होता है, स्या रंग का होता है। ये पाकिस्तान में सवात में ये पैदा होता है और इसको खुश्क करके सर्द इलाके के लोग जो है ना, इसको सर्दियों में खूब खाते हैं। जब हम अमलोक की बात करते हैं तो इसमें सबसे अहम फायदा जो है, वो जो बता रहा था अभी, मोटापे, वजन के बढ़ना, उसका बेहतरीन इलाज। इस अमलोक को अगर 5 दाने रोजाना सुबह और शाम खाने से पहले इनको खाया जाए, 5 से 4 दाने रोजाना खाया जाए, तो इससे वजन जल्द बढ़ना, कम होना शुरू हो जाता है। वजन बढ़ता नहीं, बल्कि बहुत तेजी के साथ वजन कम होना शुरू हो जाता है, मोटापा खत्म होना शुरू हो जाता है, वेट लूज होना शुरू हो जाता है। ये हम लोग बेपनाह जो है ना, कीमती विटामिन्स और खासियत रखता है। ये वजन कम करने के लिए इंतहाई लाजवाब है। कोई केमिकल प्रोसेस नहीं है। ये अमलोक लें, आजकल बाजार में ये दस्तयाब है। ये सर्दियों में आता है, आजकल बाजार में ये आ चुका है। ये बाजार से लें और इसको अपने पास महफूज कर लें। 5 दाने सुबह, 5 दाने शाम, खाना खाने से पहले इसके खाने हैं, उसके बाद खाना खा लेना है। ये आपको सिर्फ और सिर्फ 20 दिन में क्लियर करेगा कि आपका कितना वजन कम हुआ है। 20, ओनली 20 डेज में आपका जो है ना, 10 किलो तक वजन कम हो जाएगा। 20 डेज, 5 दाने सुबह, 5 दाने शाम, चाहे वो मर्द है चाहे वो औरत है, दोनों के लिए ये है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, कतन ये गर्म नहीं है। ये सर्दियों का फ्रूट है। ये सर्दियों में जिस्म को एनर्जी प्रोवाइड करता है और वेट लूज करने का बेहतरीन बेहतरीन किस्म का ये फ्रूट है, ड्राई फ्रूट है। ये बाजार से लें, आजकल ये मार्केट में आ चुका है, बहुत कलील मिकदार में आता है। ये मार्केट में आ चुका है अमलोक। ये देखें, बेरी के दाने से के बराबर जो है ना, इसका फ्रूट होता है। इसमें बीज होते हैं, तो इसको खाया जाता है, बीज निकाल के फेंक दिए जाते हैं। ये 5 दाने सुबह, 5 दाने शाम, खाना खाने से पहले खाएं, तो इसका एक तो सबसे बड़ा अहम फायदा जो है, वो आपका वेट लूज होगा, वजन कम होगा। वजन कम करने के लिए ये क्या करता है हमारे जिस्म में, आपको पता है? ये हमारी भूख को कम करता है थोड़ा सा। ये हमारे जिस्म को एनर्जी प्रोवाइड करता है, ताकि हम जो है ना, खाना ज्यादा मिकदार में ना खाएं। ये हमारे जिस्म को विदाउट फैट एनर्जी प्रोवाइड करता है।
تو اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آدمی کو بھوک کم لگتی ہے، وہ کھانا کم کھاتا ہے، کھانے کی ٹائم بھوک ہوتی ہے لیکن کم کھایا جاتا ہے، کم کھانا کھاتا ہے، اس کا وزن 20 دن میں کافی حد تک لوز ہو جاتا ہے، کم ہو جاتا ہے۔ دوسرا اس کا اہم فائدہ یہ ہے کہ یہ دل کے مریضوں کے لیے انتہائی لاجواب ہے۔ یہ بلڈ کی سرکولیشن کو، بلڈ کے بہاؤ کو تیز کرتا ہے، اچھا کرتا ہے۔ یہ بلڈ کی سرکولیشن کے لیے بہت مفید ہے کیونکہ اس میں فیٹس نہیں ہیں۔ یہ خون کی سرکولیشن کو، بلڈ کی سرکولیشن کو رواں رکھتا ہے۔ خون دل کے جو ہے نا ہر وقت اپنی پوری گردش کے ساتھ رواں رہتا ہے، جس کی وجہ سے یہ دل کے جملہ امراض کے لیے بہت مفید ہے۔ چاہے وہ انجینا کا مریض ہو، چاہے کسی کا دل کا والو کمزور ہو، یہ ہم لوگ کھائیں تو دل کے مریضوں کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اسی طرح اس میں ایک خاص بات یہ ہے کہ ایسے لوگ جن کی نگاہ کمزور ہوتی جا رہی ہے، بچے ہیں یا بڑے ہیں، ان کے لیے یہ زبردست ہے کیونکہ اس میں وٹامن اے کا خزانہ ہے۔ اس میں وٹامن اے وافر مقدار میں پائی جاتی ہے۔ یہ ایسے لوگ جن کی نگاہ کمزور ہو رہی ہے، ان کو یہ ضرور کھانا چاہیے، چاہے وہ بچے ہیں چاہے وہ بڑے ہیں۔ بچوں کی خوراک کم رکھیں گے، بڑوں کی خوراک تھوڑی سی زیادہ رکھیں گے۔ یہ آنکھوں کی بینائی کے لیے انتہائی لاجواب ہے۔ یہ آنکھوں کی بینائی کو تیز کرتا ہے، آنکھوں کی بینائی کو طاقت دیتا ہے، اور بلڈ کی سرکولیشن بہتر ہونے سے آنکھوں کو پورا خون ملتا ہے، جس کی وجہ سے آنکھوں کی بینائی درست رہتی ہے۔ اس میں ایک اور اہم بات ہے کہ یہ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے میں ہیلپ کرتا ہے۔ یہ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے میں انتہائی مجرب نسخہ ہے۔ ایسے لوگ جن کو ہارٹ کا پرابلم ہے، ایسے لوگ جن کی بینائی کمزور ہو رہی ہے، ایسے لوگ جو موٹاپے کا شکار ہیں، وزن جن کا بہت زیادہ بڑھ رہا ہے، بہت زیادہ وزن بڑھ چکا ہے، ان کے لیے یہ قدرت کی طرف سے انمول تحفہ ہے۔ وہ اس کو لے کر اپنے پاس محفوظ کر لیں۔ 5 دانے صبح، 5 دانے شام، متواتر 1 مہینہ استعمال کریں تو وہ حیرت انگیز فائدہ دیکھیں گے کہ کتنا وزن کم ہوا ہے۔ اس میں کوئی کیمیکل پروسیس نہیں بتایا میں نے، کوئی کیمیکل اس میں پروسیس نہیں ہے، کوئی کیمیکل چیز نہیں ڈالنی، کسی ڈاکٹر سے نسخہ نہیں لینا، کسی حکیم کے پاس نہیں جانا، فروٹ کی دکان، ڈرائی فروٹ کی دکان پہ جانا ہے، وہاں سے یہ املوک خرید لینا ہے، املوک خرید کے ان کو سیو کر لینا ہے، اور 5 دانے صبح، 5 دانے شام آپ کھائیں گے تو آپ کا وزن اونلی 20 ڈیز آپ کو رزلٹ ملے گا، اور شیورٹی کے ساتھ، گارنٹی کے ساتھ۔ دوسری، یہ دل کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہے، بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہے، اور جن کی بینائی کمزور ہو رہی ہے، نگاہ کمزور ہو رہی ہے، ان کے لیے تو یہ بہت بڑا ٹانک ہے۔ وہ اس کو استعمال کریں تو اس کو بہت بڑا فائدہ ہوگا۔ اس بات کو دوسرے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرنا کہ وہ اس املوک کے فائدے سے واقف ہوں، اور اس کو بیکار یا عام سمجھ کر نظر انداز نہ کر دیں۔ آج ہی جائیں بازار میں اور اس کو خریدیں، اور یہ سردیوں کی سوغات ہے، صرف سردیوں کے موسم میں آتا ہے ہمارے علاقے میں۔ جو ٹھنڈے علاقے ہیں وہاں تو یہ ہر گھر کا یہ جو ہے نا شام کا ایک کھانے میں شامل ہوتا ہے، کھانے سے پہلے ہر گھر میں یہ کھایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ٹھنڈے علاقے کے لوگ اپنے جسم کی جو ہے نا ٹھنڈک میں انرجی کو پورا کرنے کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں، اور اپنا ویٹ بھی ان کا بہتر رہتا ہے، وہ ایکٹیو اور چست اور چلاک بھی رہتے ہیں۔ آپ بھی اس کو استعمال کریں گے، آپ ایکٹیو رہیں گے، سمارٹ رہیں گے، چست اور چلاک رہیں گے، آپ کا دل بہترین کام کرے گا، اور آپ کا بلڈ پریشر نارمل رہے گا، اور آپ کی آنکھوں کی بینائی مضبوط رہے گی، طاقتور رہے گی، کمزور نہیں ہوگی، بہتر ہوگی۔ اس ویڈیو کو، میری ان چند باتوں کو اگر آپ کو اچھی لگی ہوں تو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا، تاکہ ہماری اس چھوٹی سی ٹپ سے اگر کسی کی زندگی میں بہتری آ سکتی ہے تو اس سے بڑی نیکی اور کیا ہے۔ تھینکس، ملتے ہیں نئے ٹاپک کے ساتھ۔